बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम शेख हसीना को मौत की सजा सुना दी गई। ढाका में बैनुल-अक़वामी जराइम अदालत ने साबिक वजीर आजम शेख हसीना को सजाए मौत सुना दी है। ढाका में बैनुल-अक़वामी जराइम ट्रिब्यूनल ने बांग्लादेश के हंगामों के एक सनसनीखेज मुकदमे में फैसला सुनाते हुए उनको कसूरवार करार दिया और उन्हें सजाए मौत सुनाई। उन पर इंसानियत के खिलाफ जराइम के इल्जामात थे और मुतादिद मुकदमात उनके खिलाफ दर्ज थे। अदालत ने बताया है कि गुज़िश्ता साल जुलाई और अगस्त में होने वाले मुदाहिरों के दौरान तकरीबन 1400 अफराद हलाक हुए थे। अदालत ने यह भी कहा है कि शेख हसीना ने मुदाहिरीन को कत्ल करने की हिदायत दी थी और जख्मियों को इलाज की सहूलत फराहम करने से रोक दिया था। इस मुकदमे में साबिक वज़ीर दाखिला असद अल जमान खान को भी मौत की सजा सुनाई गई है। इस फैसले के बाद ढाका और दीगर इलाकों में हाई अलर्ट जारी किया गया है। जुबली हिल्स जिमनी इंतखाब में बीजेपी की मायूस कुन कारकर्दगी के बाद गोशा महल के एमएलए टी राजा सिंह ने एक बयान जारी किया, जिसमें उन्होंने सीनियर लीडरों से कहा कि वो पार्टी को बचा लें। उन्होंने मरकजी वज़रा बंडी संजय, किशन रेड्डी और बीजेपी के साबिक रियासती सदर के लक्ष्मण से अपील की। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि तेलंगाना में बीजेपी मजीद 5 साल तक इख्तिदार में आएगी। शायद आपको दूसरी रियासतों से कुछ सीखना चाहिए। अगर मैंने कुछ गलत कहा तो मुझे माफ कर दें, लेकिन मेरी बातों पर गौर करें, वरना बीजेपी यहीं खत्म हो जाएगी। उन्होंने मरकजी वज़रा बंडी संजय, किशन रेड्डी और बीजेपी के साबिक रियासती सदर के लक्ष्मण से अपील की। वादे है कि एन रामचंद्र राव को पार्टी का रियासती सदर बनाए जाने पर राजा सिंह ने जून में भगवा पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर वीसी सज्जना ने तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री की नामवर शख्सियात अदाकार चिरंजीवी, नागार्जुना, हिदायतकार राजामौली और प्रोड्यूसर दिलराजू ने मुलाकात की। ये मुलाकात हाल ही में साइबर क्राइम पुलिस की जानिब से मशहूर पायरेसी वेबसाइट आई बोम्मा के जिम्मेदार ई रवि की गिरफ्तारी के बाद हुई। मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए कमिश्नर ने बताया है कि तेलुगु फिल्मों की कज़ाकी की वजह से फिल्म इंडस्ट्री को भारी नुकसान हुआ है और उसी को रोकने के लिए रवि को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि रवि के खिलाफ IT एक्ट और कॉपी राइट एक्ट के तहत मजीद 4 मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। कमिश्नर के मुताबिक इससे पहले भी कज़ाकी करने वाले प्रसाद और शिवराज नामी अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन रवि समाज के लिए बड़ा खतरा बन चुका था, क्योंकि वो पायरेसी के साथ साथ बेटिंग एप्स को भी फरोग दे रहा था, जिसकी वजह से कई लोग मुतासिर हुए। उन्होंने इंकशाफ किया है कि रवि एक वेबसाइट ब्लॉक होने पर फौरन नई वेबसाइट बना लेता था और इस तरह वो तकरीबन 65 वेबसाइट चला रहा था। उसकी हार्ड डिस्क में 21,000 फिल्में मौजूद थी, जिनमें 1972 की गॉडफादर से लेकर ताजा तरीन रिलीज OG तक शामिल थी। उन्होंने बताया है कि रवि ने कज़ाकी के जरिए 20 करोड़ रुपए कमाए थे, जिनमें से 3 करोड़ पहले ही जब्त किए जा चुके हैं और उसके पास 50 लाख सब्सक्राइबर्स का डेटा भी मौजूद है, जो एक बड़ा खतरा है, क्योंकि ऐसा डेटा साइबर मुजरिमों के हाथ लगने से संगीन मसाइल पैदा हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पीर के रोज तेलंगाना के स्पीकर जी प्रसाद कुमार को नोटिस जारी करते हुए उन्हें हिदायत दी है कि वो अगले हफ्ते तक BRS MLAs के खिलाफ नाअहली की दरख्वास्तों पर कार्रवाई करें। अदालत ने कहा कि स्पीकर को इस मामले का फैसला करना होगा या तौहीन अदालत का सामना करना पड़ेगा। ये मुशाहिदा करते हुए कि ताखीर तौहीन अदालत के मुतरादिफ है। सुप्रीम कोर्ट BRS MLA P कौशिक रेड्डी की तरफ से दायर अर्जी की समाअत कर रही थी, जिसमें 10 BRS MLAs को नाअहल करार देने का मुतालबा किया गया था, जिन्होंने साल 2023 के असेंबली इंतखाबात के बाद कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की थी। 31 जुलाई को अदालत ने स्पीकर को नाअहली की दरख्वास्तों पर 3 माह में फैसला करने की हिदायत दी थी। डेडलाइन 31 अक्टूबर को खत्म हुई, जिसके बाद स्पीकर ने मजीद 2 माह की तोसी मांगी। इजाफी वक्त की दरख्वास्त पर एतराज करते हुए BRS ने अदालत से रुजू किया। पीर को दरख्वास्त की समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर को मुमकिना तौहीन अदालत की कार्रवाई से खबरदार किया। बताया गया है कि चीफ जस्टिस ने स्पीकर से कहा कि वो या तो मुनहरिफ BRS MLAs के खिलाफ नाअहली की दरख्वास्तों पर अगले हफ्ते तक फैसला करे या नए साल की शाम जेल में गुजारे। तेलंगाना में कपास की खरीदारी में शदीद बहरान पैदा होने का BRS के कारगुजार सदर केटिया ने इल्जाम लगाया। उन्होंने मरकज और रियासती हुकूमत दोनों की मुबैना लापरवाही पर सख्त नाराजगी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना के किसान 6 माह तक मेहनत से कपास उगाते हैं, मगर आज दोनों हुकूमतों की गफलत के बाइस ये किसान मंडियों में परेशानी का शिकार है। केटिया ने कहा कि किसानों की आंखों के सामने कपास सर्द मौसम की नमी से खराब होती जा रही है, लेकिन मरकज और रियासत दोनों गफलत की नींद सो रही है। उन्होंने निशानदही की है कि गुज़िश्ता 1 माह में 28 लाख टन खरीदारी का हदफ मुकर्रर था, लेकिन अब तक सिर्फ 1,12,000 टन कपास की खरीदी गई, जो रियासत में संगीन खरीदारी बहरान की वाज़ेह मिसाल है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में सर्द हवाओं का कहर, 6 डिग्री तक पहुंच गया दर्जे हरारत। मुल्क भर में अब इस मौसम का मिजाज तकरीबन पूरी तरह बदल चुका है। हिंदुस्तानी महकमे मौसमियात के मुताबिक शुमाली हिंदुस्तान से लेकर जनूबी रियासतों में सर्दी शुरू हो गई है। अगरचे दोपहर में अब भी धूप निकल रही है, सुबह ठंड हो रही है और रात सर्द होने लगी है।
درجہ حرارت میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ جنوبی ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے میدانی علاقوں میں سردی نے ایسا کوہرام برپا کیا ہے کہ نظام زندگی ٹھپ ہو کر رہ گئی ہے۔ بڑھتی ہوئی ٹھنڈ اور تیز ہواؤں کی وجہ سے دونوں تلگو ریاستوں میں درجہ حرارت مسلسل گر رہا ہے، جس سے عام زندگی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ ریاست کے کئی اضلاع میں درجہ حرارت سنگل ہندسے تک پہنچ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے ریاست کے 10 اضلاع میں اگلے 3 دنوں کے لیے آرنج الرٹ جاری کیا ہے۔ آصف آباد، سنگاریڈی، عادل آباد، وقار آباد، میدک، نرمل، بھوپالپلی، ملگو، منچریال اور ورنگل اضلاع میں درجہ حرارت 6 سے 10 ڈگری سیلسیس کے درمیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ وہیں حیدرآباد کے مضافاتی علاقے ابراہیم پٹنم میں سب سے کم درجہ حرارت 8.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ اتوار کے روز حیدرآباد کے علاقے حافظ بابا نگر میں ایک 8 سالہ لڑکا کار کی زد میں آ گیا، جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہو گیا۔ یہ واقعہ قریب میں لگے CCTV فوٹیج میں قید ہو گیا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 لڑکے محلے میں بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس دوران مخالف سمت سے آنے والی ایک تیز رفتار کار بے قابو ہو کر گھر کے باہر سیڑھیوں پر چڑھ گئی۔ اس دوران عامر نامی لڑکا اس کار کی زد میں آ کر نیچے پھنس گیا، جبکہ دوسرا لڑکا ٹکر سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس واقعے کے فوراً بعد مقامی لوگوں نے لڑکے کی مدد کی۔ کنچن باغ پولیس نے سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا اور کار کو ضبط کر لیا۔ تاہم ملزم مفرور ہے، جس کی تلاش ہے جاری۔ تلنگانہ کے وقار آباد ضلع میں اننت گیری کے علاقے میں ایک آئل ٹینکر الٹ گیا۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، جس کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ٹینکر کاکیناڈا سے تانڈور کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے اپنا کنٹرول کھو دیا اور اننت گیری اربن پارک میں موڑ کو عبور کرتے ہوئے سڑک پر الٹ گیا، جس کی وجہ سے ٹینکر میں موجود سارا سامان روڈ پر بکھر گیا۔ سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ایک ویڈیو میں دیکھا گیا ہے کہ ٹینکر الٹ گیا اور اس میں موجود مواد سڑک پر بکھرا ہوا ہے۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی زخمی نہیں ہوا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر تفتیش شروع کر دی۔ پولیس حکام نے ٹریفک کی روانی کو یقینی بنانے کے لیے ٹینکر کو ہٹانے کے لیے اقدامات بھی کیے۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر ڈائریکٹوریٹ آف ریونیو انٹیلیجنس نے خصوصی چیکنگ کے دوران بڑی کارروائی انجام دی۔ جانچ کے دوران شارجہ سے پہنچے ایک مسافر کے قبضے سے تقریباً 1.55 کروڑ مالیت کا سونا برآمد ہوا۔ DRI کے مطابق مسافر نے 1196.20 گرام سونا آئرن باکس میں چھپا کر غیر قانونی طور پر ملک میں لانے کی کوشش کی۔ ابتدائی تفتیش میں اس اسمگلنگ ریکٹ میں شامل ایک اور ساتھی کو نیلور میں پولیس نے گرفتار کر لیا۔ حکام نے بتایا ہے کہ سونے کو کسٹم ایکٹ 1962 کی دفعہ 110 کے تحت ضبط کر کے کیس درج کر لیا گیا اور دونوں افراد سے تفتیش جاری ہے۔ سعودی عرب میں پیش آئے ہولناک سڑک حادثے میں عمرہ کے لیے گئے ہندوستانی زائرین کی بس ڈیزل ٹینکر سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں بس میں آگ بھڑک اٹھی اور 42 افراد موقع پر ہی جل کر جاں بحق ہو گئے۔ یہ المناک واقعہ پیر کی اریل صبح تقریباً 1:30 بجے بدر مدینہ روڈ پر مفرحت علاقے میں پیش آیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق تمام زائرین مکہ مکرمہ میں عمرہ کی ادائیگی کے بعد مدینہ منورہ واپس جا رہے تھے۔ ہلاک ہونے والوں میں 20 خواتین اور 11 بچے شامل ہونے کی اطلاع ہے۔ ابتدائی معلومات کے مطابق مرنے والوں میں بیشتر کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ مقامی میڈیا نے 42 ہلاکتوں کی تصدیق کی ہے، تاہم سعودی حکام کی جانب سے ہلاک یا زخمی افراد کی تعداد کے بارے میں باضابطہ اعلان ہونا باقی ہے۔ سعودی عرب میں ہونے والی ہولناک سڑک حادثے میں جاں بحق ہونے والوں میں تلنگانہ ریاست سے تعلق رکھنے والے کئی افراد کے بھی شامل ہونے کی خبروں پر ریاست کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر ریاستی حکومت کے چیف سیکرٹری کے رام کرشنا راؤ نے آج نئی دہلی میں مقیم ریزیڈنٹ کمشنر اور وزارت خارجہ ہند کے حکام سے بات چیت کرتے ہوئے ہدایت دی ہے کہ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی تفصیلات فوری طور پر حاصل کی جائیں اور ان کے لواحقین کو ہر ممکن مدد فراہم کی جائے۔ چیف سیکرٹری نے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں پیش آئے اس خوفناک بس حادثے سے متعلق معلومات اور امداد کے لیے ریاستی سیکریٹریٹ میں خصوصی کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے۔ متاثرہ خاندانوں کو ضروری معلومات اور تعاون فراہم کرنے کے لیے درج ذیل نمبروں پر رابطہ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ 7997959754 یا پھر 9912919545 پر رابطہ کر کے معلومات حاصل کی جا سکتی ہے۔ شہر کے گچی بولی میں واقع سندھیا کنونشن کے قریب غیر قانونی تعمیرات کو ہائیڈرا حکام نے منہدم کر دیا۔ یہاں فرٹیلائزر کارپوریشن آف انڈیا امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے لے آؤٹ میں غیر قانونی تعمیرات کی جا رہی تھی۔ مقامی لوگوں نے حال ہی میں ہائی کورٹ کا رخ کرتے ہوئے شکایت کی تھی کہ لے آؤٹ میں سڑکوں پر قبضہ کر کے غیر مجاز تعمیرات کی جا رہی ہے۔ ہائی کورٹ نے فوراً ہائیڈرا کو ہدایت دی ہے کہ ان قبضوں کو ہٹایا جائے۔ اسی کے تحت پیر کی صبح حکام نے کارروائی کرتے ہوئے پولیس بندوبست کے درمیان بغیر اجازت تعمیر کیے گئے 4 شیڈز اور زیر تعمیر عمارت کو منہدم کر دیا۔
تلنگانہ میں مجالس مقامی کے انتخابات اور پسماندہ طبقات کو 42% تحفظات کی فراہمی کے سلسلے میں تلنگانہ کابینہ آج یعنی کہ 17 نومبر کو اپنے اہم اجلاس میں فیصلہ کرے گی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی صدارت میں سپہر 3 بجے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کی 6ویں منزل پر کابینہ کا اجلاس منعقد ہوگا۔ اجلاس کی اہمیت 24 نومبر کو تلنگانہ ہائی کورٹ میں حکومت کی جانب سے جواب داخل کرنے کے باعث بڑھ چکی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے 42% تحفظات کے سلسلے میں 24 نومبر تک حکومت کو اپنا موقف واضح کرنے کی مہلت دی۔ باوجود ذرائع کے مطابق مجالس مقامی کے انتخابات کے علاوہ 20 تحفظات پر وسیع تر مشاورت کے بعد حکومت فیصلہ کرے گی۔ ون گروپ ایشیا کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بھامسنت چاؤ نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات کی اور تلنگانہ میں پروجیکٹ کے قیام اور سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر نے ریونت ریڈی کو ون گروپ کی کارکردگی اور توسیعی منصوبے سے واقف کرایا اور کہا کہ وہ تلنگانہ میں الیکٹرک وہیکل مینوفیکچرنگ یونٹ اور بیٹری اسٹوریج سہولت کے آغاز میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ انہوں نے سولار اور ونڈ انرجی پروجیکٹس میں بھی تلنگانہ حکومت کے ساتھ اشتراک کی پیشکش کی تاکہ کلین انرجی کے توسیعی منصوبے کو کامیاب کیا جا سکے۔